بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آپ دیکھ رہے ہیں بابا علی نظامی یوٹیوب چینل. میں ہوں بابا نظامی. آج آپ کے سامنے ایک ہجر کا کلام بھی ہے اور ایک فریاد بھی ہے, ایک تمنا بھی ہے, ایک آرزو بھی ہے. حضور خطیب الاسلام پیر سید شبیر حسین شاہ صاحب حافظ آبادی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ, اللہ پاک ان کے قبر پر کرونہا رحمتوں کا نزول فرمائے, انہوں نے حضور کے ہجر میں, فراق میں, یاد میں, درد میں, وہ ایک جو ہے نا وہ یہ درد عشق کا درد ہے, مدنی ماہیا کیا ہے وہ سنے. وہ کیا کہتے ہیں, چھل لائی کانے دی ایک ماہی تو مل پاؤں نہیں لوڑ زمانے دی. یہ ریاکشن ویڈیو ہے. اب شاہ صاحب کا انداز, لیول, ہجر, فراق, وہ سب کچھ دیکھنا کس طرح ڈوب کر وہ حضور کی محبت میں پڑھتے ہیں. سنے جی. چھل لائی اسا کانے دی, چھل لائی اسا کانے دی ایک ماہی تو مل جائیں نیوں لوڑ زمانے, ایک ماہی تو مل جائیں نیوں لوڑ زمانے دی, کیا کہ تو مل جائیں نیوں لوڑ نیوں لوڑ زمانے موہے, کیا کہ تو مل جائیں نیوں لوڑ. کانے دی چل لائی اسا کانے دی ایک ماہی تو مل جائیں نیوں لوڑ زمانے, ایک ماہی تو مل جائیں نیوں لوڑ نیوں لوڑ زمانے دی, کیا کہ تو مل جائیں نیوں لوڑ نیوں لوڑ زمانے موہے, کیا کہ تو مل جائیں نیوں لوڑ. سنتے ہیں کہ معاشر میں بس ال کی رسائی ہے, سنتے ہیں کہ معاشر میں سنتے ہیں کہ معاشر میں سر دیکھ سنتے ہیں سنتے ہیں سنتے سنتے ہیں کہ معاشر میں بس ال کی رسائی ہے, ال کی رسائی ہے کل کی رسائی ہے, پھر اپنی تو بنائی ہے کل کی رسائی ہے, ان کی رسائی ہے ان کی رسائی رسائی رسائی
گلی کی رسا ای ہے پھر اپنی ہی تو بنائی ہے